बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मैं हूं अली रज़ा अलवी। पहली खबर तो ये है कि अमेरिका ने अपनी फ़ौज को एक ऐसी ट्रेनिंग देना शुरू कर दी है जो 21वीं सदी से पहले आज तक कभी वो ट्रेनिंग नहीं दी गई। किसी मुल्क की किसी फ़ौज को वो ट्रेनिंग नहीं दी गई। पहली दफ़ा अमेरिका अपनी फ़ौज को ये ट्रेनिंग दे रहा है। कौन सी ट्रेनिंग है, क्यों दे रहा है, क्या वजूहात हैं, ये आपको बताएंगे। उसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि अमेरिका की कितने फ़ौजी जो हैं मशरिक़ वस्ता में इस वक्त तैनात हैं, किस मुल्क में, किस इलाके में कितने हैं और मजमूई तौर पर कितने फ़ौजी वहाँ तैनात हैं, ये भी आपको बताएंगे। और तीसरी खबर जो है आज की, और पाकिस्तान के हवाले से खबर है कि इंटरनेट बहुत स्लो है जनाब, नेट नहीं चल रहा। अब हम जो ये रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, अब दुआ करिए ये आप तक पहुंच जाए, क्योंकि इंटरनेट को पता नहीं क्या वजह है। लगता है कि फिर वो जो है एक समुद्र के अंदर जो छुपी हुई वड्डी मछली चक पा गई है, तो ये वड्डी मछली जो है फिर चक पा गई है। लगता है कि इस नेट को फिर उसने स्लो कर दिया है। तो अब अल्लाह खैर ही करे। तो इससे पहले कि अगर अभी आपने मेरा इसको सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, फॉलो नहीं किया है, जहाँ भी आप देख रहे हैं, यूट्यूब पे देख रहे हैं या फेसबुक पे देख रहे हैं, तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, फॉलो करें, ताकि आपका और हमारा राब्ता बना रहे। अब जनाब इस खबर की तरफ बढ़ते हैं कि अमेरिका ने अपनी फ़ौज को ऐसी कौन सी ट्रेनिंग देना शुरू की है जिससे हमने बात शुरू की है। ये ट्रेनिंग कहाँ दी जाएगी, कहाँ, क्या वजह है, इसकी वजूहात क्या है, मकासद क्या हैं, और ये जानने तक आपको ना, ये जानने के लिए आप इत्मीनान से आखिर तक इस व्लॉग को देखिएगा, और हर बात आपको बड़े आराम से और बड़े तहम्मुल से मैं सुना के उठता हूँ। जनाब ये है कि तरबियत अमरीकी रियासत ओक्लाहोमा में फोर्ट सिल के मकाम पर दी जा रही है। कहाँ जी? अमरीकी रियासत ओक्लाहोमा में फोर्ट सिल के मकाम पर यह दी जाएगी, जहाँ एक स्कूल कायम कर दिया गया है जनाब, जहाँ से हर साल 1000 अमरीकी फ़ौजी ये तरबियत हासिल करके निकलेंगे। और ये वो तरबियत है जो आज तक किसी फ़ौज को नहीं दी गई। क्यों दी जा रही है वो भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले ये तरबियत क्या है इसकी तरफ आप देख लें, इस पर ज़रा सुन लें ये क्या है। बल्कि ये भी ख्याल है कि ऐसी तरबियत आज तक सिर्फ ये नहीं है कि अमेरिका की फ़ौज को नहीं दी गई, बल्कि ये ख्याल किया जा रहा है कि ऐसी तरबियत आज तक दुनिया की किसी भी फ़ौज को नहीं दी गई, जो पहली बार अमेरिका अपने पहली खेप 1000 फ़ौजियों को ये तरबियत देने के लिए जा रहा है। अच्छा, आपने इससे पहले ड्रोन और उड़न तश्तरियों वगैरह के बारे में सिर्फ अंग्रेज़ी की फ़िक्शन मूवीज़ में देखा होगा। इंग्लिश की जो फिक्शन मूवीज़ थी उनमें ड्रोन नज़र आते थे, तश्तरियाँ मश्तियाँ नज़र आती थीं और उससे हमले होते थे। अब आपको पता है कि ये हमले जंगों में हथियार बनते चले जा रहे हैं, और इस हद तक हथियार बन रहे हैं कि जंग ही जो है ड्रोन्स के ज़रिए हो रही है। उधर हौसियों के ड्रोन आ रहे हैं, उधर ये हिजबुल्लाह के ड्रोन्स आ रहे हैं, उधर किसी और के ड्रोन्स आ रहे हैं, यमन की जंग में इस्तेमाल हो रहे हैं, उधर इसराइल में इस्तेमाल हो रहे हैं। तो ये इस वक्त, और ये भी आपने पहली बार देखा कि इसकी मिसाल भी नहीं देखी गई इससे पहले कि एक चंद लम्हों में 50,000 मिसाइल फायर किए गए, हमास ने किए चंद लम्हों में इकट्ठे बैक वक्त। और वो जो एक उन्होंने डोम बनाया हुआ था कि इसराइल के ऊपर एक इस तरह का एक गैर मरई हिसार है जो नज़र ना आने वाला एक ऐसा डोम बना हुआ है कि दुनिया की कोई ताकत उसको निशाना नहीं बना सकती। तो वो भी चैलेंज कर दिया गया कि उसका जो इतनी तेज़ी से बैक वक्त जब 50,000 फायर हुए, तो वो ड्रोन, वो जो उसका डोम का जो सिस्टम था वो हैक हो गया और वो उसको कंट्रोल नहीं कर सका, और वो चीज़ें, पूरा सिस्टम जाम हो गया, और वो दुनिया हैरत में बढ़ गई कि इस तरह भी हो सकता है। अब जो ये स्कूल बनाया जा रहा है जनाब, ये स्कूल का नाम है ड्रोन फास्टिंग स्कूल, और ये बर्री फ़ौज के सिर्फ फ़ौजियों को ही नहीं बल्कि नेवी के मैरीन्स को भी इसमें ट्रेनिंग दी जाएगी, फ़ज़ाइया के लोगों को भी इसमें ट्रेनिंग दी जाएगी कि ये जंग के दौरान इंसानों के बग़ैर इस्तेमाल होने वाली जो जदीद मशीनरी है वो, और जो हवाई गाड़ियाँ हैं और जो ड्रोन्स हैं, उनका मुकाबला कर सकें। अब आपको पता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दौर में अब चलाने वाले के बगैर ड्रोन्स आ रहे हैं, जो पीछे बैठ के कोई ऑपरेट कर रहा है, या मिसाइल हैं, या इसी तरह
اور مختار ساری چیزیں ہیں، تو ٹارگٹ کو جب وہ کرتے ہیں تو این ٹارگٹ کے اوپر جا کے لگتی ہیں۔ اور ابھی حالیہ اس کی مثالیں دی گئی ہیں کہ جو ایران کی طرف سے میزائل فائر ہوئے ان کے حوالے سے بھی کہا جاتا ہے کہ بالکل ایکوریسی میں آئے۔ اس کے علاوہ جواباً جو مارے گئے ان کی بھی ایکوریسی کے اوپر بات کی گئی، اور وہ ظاہر کہ ایسے میزائل اور ایسے ڈرونز جو ہیں وہ فوکس بغیر کسی اوپر انسان کا نقصان نہیں ہوتا، اگر اس کو نشانہ بنایا جائے تو وہی نقصان ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے ٹریننگ دی جائے گی کہ ان حملوں کا یہ لوگ مقابلہ کر سکیں۔ اور اس لیے امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے ڈرون حملوں کی روک تھام کے لیے انرجی ویپنز میں بھی سرمایہ کاری شروع کر دی ہے، کہ انرجی ویپنز وہ بنا رہے ہیں، اس میں اب وہ پیسہ لگا رہے ہیں۔ مائکرو ویو پلاسٹک سے لے کر لیزر سسٹم تک کو چند ماہ میں ہی استعمال میں لایا جا سکے گا۔ اب یہ جو تحقیقات کا کام انہوں نے شروع کیا ہے ٹریننگ کے ساتھ ساتھ، دوسرا ریسرچ کا، جس کے اوپر یہ انرجی سیکٹر میں انرجی ویپنز کے اوپر یہ جو پیسہ لگا رہے ہیں، پہلے دوسرے ویپنز پہ اوپر لگاتے تھے، اب انرجی ویپنز کے اوپر بھی یہ لگا رہے ہیں۔ اور اب آئندہ چند دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ ویپنز مارکیٹ میں آ جائیں گے، کیونکہ ڈرون حملوں کی کھپت سے اب تک امریکی فوج کا سامنا اس سے پہلے اتنا بڑا سامنا نہیں ہوا تھا، اس لیے اب یہ تربیت دی جا رہی ہے۔ اور اس سے پہلے یہ ٹریننگ صرف ڈرون چلانے کے لیے دی جاتی تھی۔ اب یہ ایک پوائنٹ قابل غور ہے، ذرا سمجھنے والا پوائنٹ ہے کہ اس سے پہلے ڈرون چلانے کی تربیت دی جاتی تھی، اور اس تربیت سے سپیڈ سے ڈرونز کو نشانہ کیسے بنانا ہے، اچھی جگہ پہ ٹارگٹ کیسے کرنا ہے، کس سپیڈ سے چلانا ہے، اور کیسے یہ ہٹ کرنا ہے، پہلے یہ تھا۔ لیکن اب جوائنٹ کاؤنٹر اسمال ان مینڈ ایئر کرافٹ یونیورسٹی کے ڈائریکٹر جینیفر سمتھ یہ کہتے ہیں جناب کہ یہ تربیت صرف ڈرون آپریٹر تک ہی محدود نہیں ہے۔ اب جو ہم ٹریننگ دے رہے ہیں کہ یہ ڈرون آپریٹرز کو نہیں ہے کہ صرف ڈرون چلانا کیسے ہے، بلکہ پلاننگ اور لیڈرشپ، یعنی افسران کو بھی یہ ٹریننگ دی جا رہی ہے، جو پلان کرتے ہیں، جو لیڈ کرتے ہیں، ان کو بھی ٹرین کیا جائے گا، اور ڈرون کو فضا میں تباہ کرنے کی تربیت دی جائے گی۔ پہلے تربیت کرتے تھے، ٹریننگ کرتے تھے ڈرون مارنا کیسے ہے، اب یہ نئی ٹریننگ جو پہلی دفعہ ہو رہی ہے کہ ڈرونز کے اٹیک سے بچنا کیسے ہے، ڈرونز اگر آ رہے ہیں ان کو سسپیکٹ کو آپ نے پکڑنا کیسے ہے، اور اس کو فضا میں ہی تباہ کیسے کرنا ہے تاکہ وہ آپ کو نشانہ نہ بنائے۔ جیسے ابھی اردن میں نشانہ بنے ہیں وہ 3 فوجی جو امریکہ نے تسلیم کیا کہ 3 ہیں، تعداد اصل میں جتنی بھی ہے، تو وہ اس سے بچایا جا سکتا ہے۔ پھر ڈرون کو فضا میں تباہ کرنے کی تربیت، اس کو نشانہ بنانے کی تربیت دی جائے گی، اور ڈرون بسٹر، پھر اس کے علاوہ ڈرون کے سسٹم کو جام کرنے کی بھی تربیت دی جا رہی ہے کہ ڈرون کا جو سسٹم ہے اس کو کیسے اس کو جام کیسے کرنا ہے چلتے چلتے۔ اور اس وقت ڈرون جو ہے کیونکہ یہ درد سر بنے ہوئے ہیں، اور ان کو ٹریک کرنا، تباہ کرنا اور اس کے حملے سے بچنا بہت زیادہ مشکل کام ہے۔ اور ان کے نئے ڈرون فائٹر جو ہیں 21ویں صدی کے جدید ترین تربیت سے مزین ہوں گے۔ جنرل جیمز نے کہا ہے کہ پرفیکٹ سسٹم سمجھنے کے لیے ہمارے پاس 5 سال کا وقت نہیں ہے کہ ہم انتظار کریں، اور 5 سال لگتے ہیں جو روٹین کی تربیت میں، یہ ہم فوری طور پر 1000 فوجیوں کو، امریکی فوجیوں کو دے رہے ہیں فوری ٹریننگ۔ کیوں کہ ڈرون ایک اتنا خرچہ نہیں ہے جتنا ڈرون کو نقصان پہنچانے کے لیے، ڈرون کو ٹارگٹ بنانے کرنے کے لیے جو میزائل جو بنتا ہے اس کے اوپر جو خرچہ، کبھی اس پہ پروگرام کریں گے، آپ کو بتائیں گے کہ ڈرون کے اوپر کتنی لاگت آتی ہے اور اس میزائل پہ کتنی لاگت آتی ہے جس کے ذریعے یہ ڈرون کو تباہ کرتے ہیں۔ تو اب یہ چھوٹے چھوٹے ان چیزوں سے کو چھوٹے پیسے کے ساتھ، تھوڑے پیسے کے ساتھ تباہ کرنے کی سرمایہ کاری بھی ہو گئی ہے، شروع ہو گئی ہے، اور اس کو آپریٹ کرنے کی تربیت کا عمل بھی شروع ہو گیا ہے۔ لگتا ہے یہ وہ نا ادھر سے جو حماس یا حزب اللہ یا وہ جو کریں، یہ ان کا ایک طرح کا کنکریاں ہیں کہ ان کی ادھر سے یہ کنکری جاتی ہے اور ان کو ان کے $1,000 ملین کے جو جہاز ہیں وہ تباہ و برباد ہو جاتے ہیں۔ تو بہرحال وقت کیونکہ ختم ہو گیا ہے، آپ سے بات کرنی تھی اس حوالے سے بھی کہ امریکی فوجی کتنے ہیں مشرق وسطیٰ میں اور کس کس ملک میں ہیں، تو یہ اگلے ویلاگ میں ہم بات کریں گے۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، لائک نہیں کیا، فالو نہیں کیا، تو آپ سے التماس ہے کہ اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، فالو کریں۔ اور آخری خبر وہ ایک جملے کی یہ بھی کہ آج نیٹ بہت زیادہ سلو ہے، نہ ہی ATM کارڈ صحیح طریقے سے چل رہے ہیں اور نہ ہی انٹرنیٹ صحیح طریقے سے چل رہا ہے، پتہ نہیں کیا وجہ ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ پھر کسی بڑی مچھلی نے وہ چک ڈال دیا ہے انٹرنیٹ کو، وہ جو سمندر کے نیچے ہوتی ہے۔
اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے. یہ مچھی خار جب جو اس کا دل کرتا ہے ہمارے انٹرنیٹ کو چک پا جاتی ہے. ریزل ولی اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.